अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हैशटैग सियासत और मैं हूं आपके साथ एमन जाफरी। नाज़रीन, बात करेंगे इलेक्शन का मेला सजने से पहले सियासी जमातों के खिलाफात ने रौनक लगा रखी है। जहां पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी कर रही है, वहीं सियासी जमातों के अंदर भी इख्तिलाफात की खबरें सामने आ रही हैं। कोई लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, तो कहीं पर इलेक्शन कमीशन के इदारे पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया जा रहा है। कोई दूसरे सूबों में जाकर दूसरी सियासी जमातों की विकटें उड़ा रहा है, तो कोई अपनी ही पार्टी में शिकस्त और रिख्त का शिकार है। इस सारे सियासी अमल के दौरान सिर्फ एक चीज मिसिंग है और वो है अवाम, अवाम और सिर्फ अवाम, और वो है महंगाई खत्म करने का मंशूर, महंगाई को रोजगार, अवाम को रोजगार मुहैया करने का एजेंडा, महंगाई खत्म करने का मंशूर, जिस पर हमेशा बातें की जाती हैं लेकिन ऐसा होता कहीं दिखाई नहीं देता। और मुल्क की तामीर और तरक्की का फॉर्मूला जो कि कोई भी सियासी जमात जुबानी जमात तफरीक के बाद वादों और दावों की सूरत तो सामने रख रही है, मगर अमली तौर पर एजेंडा सामने आता दिखाई नहीं देता, क्योंकि जलसों में सियासी रहनुमा अवाम को मुखातिब करके किसी और को पैगाम देते दिखाई देते हैं। कभी लाडला तो कभी सिलेक्टेड का इशारा देते नजर आते हैं, कभी दूसरी और चौथी बार वाले को आजमाने के बजाय पहला मौका देने और मायूस ना करने की यकीन दहानी करवाते दिखाई देते हैं। और सबसे बढ़कर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को जिस तरह से फौरी इंसाफ मिल रहा है, आसानियां मिल रही हैं और पल मिल रहे हैं, और साथ ही साथ जिस तरह से जौक तर जौक छोटी सियासी जमातें और सियासी लीडरान नून लीग के काफिले में शामिल हो रहे हैं, तो इससे तासुर ये मिल रहा है कि फॉर्मूला तय पा चुका है। और लेकिन ये फार्मूला है क्या और किस तरह से तय पाया, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं पीपल्स पार्टी सीनियर रहनुमा शैला रज़ा साहबा, और पीटीआई से हमारे साहब मौजूद हैं नईम हैदर साहब, और नून लीग से हमारे साथ मौजूद हैं राना एहसान अफजल साहब। मैं खुशामदीद कहूँगी आप तीनों को अपने प्रोग्राम में। शैला रज़ा साहब, पहले आपसे बात करना चाहूँगी, आप क्या कहती हैं? कुछ अरसे से हम ये देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जो हैं वो बड़े जारहाना अंदाज में बयान दिखाई देते हैं, लेकिन कल जरदारी साहब ने ये कहा है कि उन्हें इलेक्शन कमीशन पर भरपूर एतमाद है और वो ये देख रहे हैं कि इलेक्शन साफ और शफाफ होंगे। तो ये दो बयानिए सामने आ रहे हैं, कौन सा बयानिया है जिसको हमने या आम आवाम ने जिस पर अमल करना है, जिसको सच मानना है? करूंगी, इजाजत है जी। आपने कहा कि एक चीज मिसिंग है और वो है अवाम, तो खिताब तो अवाम से ही हो रहा है। और जो भी पॉलिटिकल पार्टी है, मैं नहीं समझती कि उसके मैनिफेस्टो में ये बात ना हो कि वो मुल्क की इकोनॉमी को बेहतर करेंगे, और जब इकोनॉमी बेहतर होगी तो जाहिर है महंगाई के ऊपर भी बात हो रही है। बाकी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि मिसिंग थी, इंटरेक्शन लीडर का हर जगह जाके, और वो उसको इलेक्शन में ही बहुत ज़्यादा फाल किया जा रहा है। और देखिए, ये इलेक्शन का वक्त है। अब जो आपने दूसरी बात की है, मैं उस पर बात आऊँ। क्या हमें अपने इदारों से शिकायत करनी चाहिए जबकि वो कोड ऑफ कॉन्डक्ट दे चुके हैं, या हमें पॉलिटिकल पार्टीज से बात करनी चाहिए? क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज ने ही जब बात की है तो मुश्किल से निकले हैं। जब एमआरडी बनी तो पॉलिटिकल पार्टीज से बात की गई। इसके अलावा भी जब पीपल्स पार्टी की 126 नशिस्तें थी मोहतरमा की शहादत के बाद, तो पॉलिटिकल पार्टीज से बात करके हुकूमत बनाई गई, क्योंकि ये सिंपल मेजॉरिटी नहीं थी। और जो इतने काम हुए जिसमें हम बार बार कहते हैं कि सबसे कम आईएमएफ से कर्ज लिया, सिंगापुर जो है उससे गवादर लेके चाइना को दिया, जिससे सीपैक की बुनियाद रखी। हमने कहा कि बेहतरीन माशी पॉलिसी, एग्री बेस्ड पॉलिसीज बनाई गई, और एक्सपोर्ट जो है वो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट रिकॉर्ड हुई, और जो आइन में तरमीमात हुई सारी जमातों ने बैठ के की। तो अगर हम ये महसूस करते हैं कि कोई जमात, अगर हम ये महसूस करते हैं कि कोई जमात किसी जगह से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ ले रही है मुख्तलिफ जगह से, तो हमें उस जमात को बताना पड़ेगा ना कि जब धरना हुआ था
اور تو ہم نے کہا تھا کہ پارلیمنٹ کا اجلاس بلائیں, پولیٹیکل پارٹیز کو بلائیں. اسی طرح جب بہت ساری باتیں ہوئی تھیں تو ہم نے کہا تھا کہ پولیٹیکل پارٹیز مل کر آئیں, اور وہ پارٹی جس نے انٹرنیشنلی پاکستان کی کریڈیبلٹی کو چیلنج کیا ہے, آئیے اسے آئینی طریقے سے ہٹاتے ہیں. جب یہ چیلنج تھا کہ پاکستان کی کریڈیبلٹی کیسے بحال کی جائے, تو 16 مہینے مختلف الخیال پارٹیز نے پاکستان کو بیٹھ کے آئی ایم ایف کے معاہدے کو صحیح کیا, کریڈیبلٹی بنائی کہ جی جو بھی معاہدہ ہے اس کو پورا کریں گے, اور وہ ہوا. بالکل ایسا ہی ہے شعلہ صاحبہ, بالکل ایسا ہی. آپ نے تو اتحاد کی بات کی, آپ نے جماعتوں کو اکٹھا بھی کیا, لیکن آج جب اگر ہم دیکھیں آج ہم نے اداروں کو نشانہ بنانا ہے, ہم نے اداروں کو نشانہ بنانا ہے, ہم نے اداروں کو نشانہ بنانا ہے, یا ہم نے پولیٹیکل پارٹیز سے بات کرنی ہے. ہم نے پولیٹیکل پارٹیز سے کہنا ہے کہ سہولت کاری کا فائدہ نہ اٹھائیں. اگر آپ کو سہولت کاری دی جا رہی ہے, آپ اس سے وہ کام نہ کریں جو ایک عام عوام کے لیے نہیں ہوتا ہے, والی سہولت کاری نہ لیں. تو جہاں تک بات ہے, میرے چیئرمین اپنے پاکستان میں عوام سے بات کر رہے ہیں, ان سے ووٹ مانگ رہے ہیں, ان کو منشور بتا رہے ہیں. ہم لوگ اپنے اپنے علاقوں میں کام کر رہے ہیں, اور یہی طریقہ. جی رانا احسان صاحب, آپ کیا کہیں گے, کیونکہ شعلہ رضا صاحبہ تو کہہ رہی ہیں کہ سہولت کاری, تو آپ کس سے سہولت کاری لے رہے ہیں, کیا سہولت کاری مل رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, یہ بڑا کمزور بیانیہ ہے جو پیپلز پارٹی نے اپنایا ہوا ہے, اور یہ پیورلی سیاسی بیان بازی ہے اور ایک نیریٹو کا فقدان ہے. دیکھیں, انہوں نے ہمارے پہ الزام لگایا کہ الیکشن جو ہے وہ فرد واحد کی وجہ سے ڈیلے ہو رہا ہے, جبکہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے اندر خود یہ شامل تھے سینسس کو نوٹیفائی کرنے کے لیے, جس کی وجہ سے الیکشن لیٹ ہوا. پھر یہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف جو سیاسی اور پولیٹیکلی وکٹمائز ہوئے, جن کو 2002 میں بھی جو ہے ہٹایا گیا, نہیں موقع دیا جن کی جماعت کو الیکشن کے اندر, 2008 میں بھی نہیں دیا گیا, 2013 میں وہ اپنے بلبوتے پہ آئے, 18 کا سب جانتے ہیں. آج اگر وہ 2023 میں ان کو عدالتوں سے ریلیف مل رہا ہے, اور ان جعلی کیسز کے اوپر جس کے اوپر وہ پولیٹیکلی وکٹمائز ہوئے, عدالتیں اور انصاف بہتری کی طرف جا رہے ہیں, تو کیا یہ چاہتے ہیں کہ وہ ان کو دوبارہ وہی ان کے ساتھ سلوک ہو جو 2018 میں ہوا؟ تو ہم تو نہ کسی سے ریلیف مانگ رہے ہیں, نہ ہمیں ریلیف مل رہا ہے, ابھی بھی سزائیں ان کی برقرار ہیں. دوسرا, ان کو لگتا ہے کہ بی اے پی اگر ہماری طرف آ گئی ہے, یا ہم سندھ چلے گئے ہیں, یا ہم بلوچستان چلے گئے ہیں, تو کس نے روکا ہے کہ آپ پنجاب نہ آئیں؟ کس نے روکا ہے آپ کو کہ آپ بلوچستان نہ جائیں یا آپ سندھ نہ جائیں؟ تو یہ بلا وجہ کے یہ جو رونا ہے, اور لیکن جب بھی کوئی جماعت الیکشن میں جاتی ہے, اسی طرح سے ملاقاتیں ہوتی ہیں, اتحاد ہوتے ہیں, لیکن جب جیت جاتی ہے تو اس کے بعد یہ سہولت کاری اور ان تمام باتوں کی تردید کر دیتی ہے. دیکھیں, ہم تو آج بھی کہہ رہے ہیں کہ فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشنز ہونے چاہیے, سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. تو پھر یہ الزامات ہیں نا. اب ایک طرف زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں الیکشن کمیشن پہ بھروسہ ہے. یہی میں ایک بات آپ سے اور پوچھنا چاہوں گی, جس طرح پی پی ابھی کچھ دن پہلے ہمیں لیول پلینگ فیلڈ کے شکوے کرتے دکھائی دیتی, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے کیا آخر؟ آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کی جماعت کیا سمجھتی ہے؟ دیکھیں, مجھے تو ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہی, نہ پیپلز پارٹی زیر عتاب ہے, نہ ان کے کوئی ابھی کوئی پکڑ دکڑ ان کے کوئی ہو رہی ہے. لیکن رانا صاحب, اگر ہم دیکھیں نون لیگ کو بھی اسی طرح سے ہی کہا, ہمارے سامنے بھی ہے, دیکھ بھی رہے ہیں کہ کس طرح سے فیورز پہ مل رہی ہیں, اور جس طرح سے ابھی شعلہ رضا بھی سہولت کاری کی باتیں کرتی دکھائی دیتی. میاں صاحب کے اگر ہم کیسز کی بھی بات کریں تو آنے والے جو گزرے دن ہیں ان میں دیکھا ہے ہم نے کہ انہیں بھی ریلیف ملتا دکھائی تو دیا ہے. نہیں تو وہ جعلی کیسز ہیں نا. آپ نے دیکھا نہیں کہ ایون فیلڈ کے اوپر جو کیس تھا اس پہ جسٹس ارشد ملک کے کیا ریمارکس تھے؟ آپ نے دیکھا, اس وقت سب جانتے ہیں 2018 میں کیسے پناما سے اقامہ نکالا گیا, واٹس ایپ کے اوپر جے آئی ٹیز بنائی گئیں, اس کے بعد مانیٹرنگ جج سپریم کورٹ کے نیب کی عدالتوں میں بٹھا کے آپ نے الیکشن سے آؤٹ کر دیا میاں نواز شریف کو, ان کو سزا سنا دی, جیل میں ڈال دیا. تو آج اگر انہوں نے بلا وجہ کی جیل کاٹی, تو آج اگر انصاف ہو رہا ہے تو یہ کون سا ریلیف ہے؟ ہمیں تو کوئی ریلیف نہیں مل رہا. ہم تو سمجھتے ہیں انصاف آج بھی ڈیلیڈ ہے, 4-5 سال ڈیلیڈ ہے انصاف. تو اگر چیزیں اگر ان کو بیل مل گئی ہے یا ان کی اپیل ایکسپٹ ہو گئی ہے, تو کیا یہ چاہتے ہیں یہ نہ ہوتا اور ان کو آج بھی ان کا رگڑا نکالا جاتا؟ تو یہ چیزیں باتیں بنتی نہیں ہیں. آپ الیکشن کیمپین لڑیں, آپ فوکس کریں, کوئی پازیٹیوٹی, آج بڑی اچھی باتیں کی
میری بڑی بہن نے بہت اچھی باتیں کی کہ انہوں نے کیا ان کی پرفارمنس ہے وہ اس طرف لے کے جائیں رجحان، یہ ہر وقت رونا، صبح رونا، شام رونا، اور یہ کہ ہمیں وزیر اعظم میں دیکھ رہی ہوں آپ کچھ کہنا چاہتی ہیں، لیکن میں نعیم صاحب کا ٹیک بھی لینا چاہوں گی، ان سے بھی بات کرنا چاہوں گی، اس کے بعد میں ضرور آپ کی طرف آؤں گی۔ نعیم صاحب، لیول پلینگ فیلڈ کی باتیں ہو رہی ہیں یہاں اس وقت بھی اور اس سے پہلے بھی، آپ کبھی کئی لیول پلینگ فیلڈ کہتے دکھائی نہیں دے رہے، حالانکہ آپ کی جماعت کو اس کی زیادہ بات کرنی چاہیے تھی۔ دیکھیں بات یہ ہے، بہت شکریہ، بڑی نوازش آپ کی، آواز ڈبل آ رہی ہے۔ اچھا، اس میں میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ ایک نمبر 1 یہ چیز جو ہے کہ الیکشن کمیشن کا جو اس وقت رویہ ہے فری اینڈ فیئر الیکشن کے حوالے سے، وہ بڑا مشکوک بھی ہے اور تشویشناک صورتحال ہے۔ وہ کس طرح سے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کسی جگہ کے اوپر جلسے کی اجازت کے لیے درخواست دیتی ہے، پہلے اجازت نہیں ملتی ہے، اور اگر کسی جگہ پر مل جائے تو وہاں پر دھاوا بول دیا جاتا ہے اور لوگوں کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ لاہور میں افضال عظیم پہاڑ صاحب ہمارے وکیل ہیں، انہوں نے اسی طرح سے اجازت لی، اور جب اجازت لی انہوں نے جلسے کے لیے کوشش کی تو ان کو اٹھا لیا گیا، ان کی فیملی کو اٹھا لیا گیا، دہشت گردی کی دفعات میں لگا دی گئی، جو کہ پہلے ایف آئی آر درج تھیں ان میں نامزد کر دیا گیا، اور اب ان کے اوپر کپڑا ڈال کر عدالتوں میں ایڈوکیٹ ہائی کورٹ سینئر ایڈوکیٹ ہیں ان کو پیش کیا جا رہا ہے اور ان کی فیملی کو لایا جا رہا ہے۔ تو لیول پلینگ فیلڈ یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ کسی کو جھنڈا نکالنے کے اوپر پابندی لگا دیں، آپ اس کو جلسے جلوس کرنے کے اوپر پابندی لگا دیں، کینڈیڈیٹس کی لسٹیں بنا کر لوگوں کو اغوا کریں اور پھر پٹکا ڈال دیں کہ جناب اس نے استحکام پارٹی جوائن کی۔ آپ کو وہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ ایک بندہ بیان حلفی جو ہے وہ دے رہا ہے اور باقاعدہ طور پر ویڈیو پیغام کے ذریعے حلفاً وہ بیان کر رہا ہے کہ اگر مجھے اٹھایا گیا تو وہ نہ سمجھیے گا کہ وہ میرا بیان اصل ہے، بلکہ اصل یہ ہے کہ میں جو ابھی دے رہا ہوں، اور میں ابھی دے رہا ہوں کہ میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں۔ کسی طرح سے انہوں نے پرتشدد ہونے کی اس طرح کی کوئی بات نہیں کی ہمیں کہ کبھی جلاؤ گراؤ یا کوئی اس طرح کی انہوں نے کبھی ہمیں کہا ہو یا ہدایت دی ہو۔ نمبر 2 بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو کہہ رہے ہیں کہ ان کے کوئی کیسز نہیں تھے یا وہ بالکل جو ہے وہ جھوٹے کیسز تھے، تو ابھی تک ہمیں تو ریکارڈ کے اوپر نہیں ملی کوئی ایسی رسید جو یہ شو کر سکیں کہ یہ اپارٹمنٹس کہاں سے آئے، اور ہمیں یہ بھی نہیں پتہ چلا کہ جب یہ سیاست میں نہیں تھے اور جب یہ لوہے کا کام کرتے تھے تو اس وقت ان کے ایسٹس کیا تھے اور آج ان کے کیا ہیں، ہمیں تو ابھی تک نہیں پتہ چلا۔ اور ہمیں یہ بھی نہیں پتہ چلا کہ جو ہے توشہ خانہ کے حوالے سے جو قانون ہے اس کے اندر بڑا واضح طور پر گاڑی لی نہیں جا سکتی، تو وہ کس لا کے تحت لی گئی اور کتنے میں لی گئی، 5 لاکھ کیا قیمت ہوتی ہے بی ایم ڈبلیو گاڑی کی۔ تو یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ ہیں، یہ کیسے کوئی انکار کر سکتا ہے؟ 3 ادوار میں ہمیں بتا دیں کہ پاکستان کی جو ہسٹری گزری ہے اس کے اندر کتنی انہوں نے کوئی ایجوکیشن کے حوالے سے سیکٹر بتا دیں، یا آپ جب اس پر فیصلہ آئے گا وہ تو سب کے سامنے ہوگا، لیکن ابھی آپ نے دیکھا نا کہ کس طرح سے شہباز شریف کے کیس کا فیصلہ ہے، وہ بھی تو آپ کے سامنے ہے۔ میں وہی گزارش کر رہا ہوں نا کہ شہباز شریف صاحب کو باہر سے بیٹھے ہوئی پروٹیکٹیو بیل جو ہے مل جاتی ہے، اٹارنی کے ذریعے پٹیشن دائر ہو جاتی ہے، وہی خان صاحب ہوتے ہیں جن کو 9 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے اغوا کیا جاتا ہے، اسی جو ہے وہ بایو میٹرک کے لیے وہ خود آتے ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ جیسے بھی ہو جس طرح سے بھی لے کر آنا ہے آپ انہیں لے کر آئیں، اور وہ ویل چیئر کے اوپر تھے، ان کو اوپر وزیر آباد میں حملہ ہوا تھا، آپ وہ بھی دیکھ لیں کہ ان کی وہ ایف آئی آر ابھی تک نہیں درج ہوئی جو ان کے اوپر حملہ ہوا تھا۔ یہ بات آپ چھوڑ دیں کہ وہ عمران خان ہے یا نعیم ہے یا کوئی اور ہے، آپ یہ دیکھیں کہ وہ آپ کے ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں، تو اگر وہ اپنی ایف آئی آر درج نہیں کرا سکتے تو پوری دنیا میں آپ کا کیا تماشا بنا ہے؟ جب یہ حملہ ہوا چیئرمین پی ٹی آئی پر تو اس وقت تو آپ کی حکومت تھی پنجاب میں، تو اس وقت اگر کوئی رپورٹ درج ہونی تھی، کوئی ایف آئی آر درج ہونی تھی، تو آپ کی حکومت تو خود پنجاب میں تھی، تو آپ یہ شکوہ کیسے کر سکتے ہیں؟ جی بالکل، اپنی ہی حکومت ہوتی ہے اور اپنی ہی حکومت کے درمیان جو ہے وہ نیب اپنی مرضی کرتا ہے، اپنی ہی حکومت ہوتی ہے، تو آپ کے جو سبارڈینیٹ جتنے ادارے ہوتے ہیں آپ کے کام نہیں کرتے، آپ کا کہنا نہیں مانتے کہ کوئی لیگل پروسیڈنگ ہے یا کوئی ایسی چیز ہے جو کہ ان کا حق ہے، قانونی رائٹ ہے، وہ نہیں مانتے، تو وہ آپ کے سامنے ہے کہ ساری چیزیں کیا ہیں، کہاں سے مینج ہو رہی ہیں، کون کنٹرول کر رہا ہے، اور اسی کی کڑی آپ دیکھ لیں کہ عمران خان کو وزیر اعظم، تو پھر اگر آپ کی یہ ساری باتیں دیکھی جائے جیسے کہ بھی آپ کہہ رہے ہیں، پھر تو وہ واقعی کٹ پتلی وزیر اعظم تھے۔ دیکھیں گزارش یہ ہے کہ کٹ پتلی کی جو بات کی جا رہی ہے، عمران خان صاحب ووٹ کے ذریعے آئے اور نیکسٹ بھی انشاءاللہ ووٹ کے ذریعے ہی آئیں گے، اگر یہ تھوڑی سی بھی ہمیں سپیس دے دیں تو آپ دیکھ لیں گے کہ ٹرن آؤٹ کیا ہوتا ہے، لوگ کہاں کھڑے ہیں۔ آج یہ سوشل میڈیا کے اوپر کوئی اگر ایپ بنا کر یہ کہتے ہیں جناب کوئی فیصلہ کروانے کی کوشش کرتے ہیں تو لوگ بڑا واضح طور پر جب ریئیکشن دیتے ہیں تو وہ پوسٹ ڈیلیٹ کر دی جاتی ہے، بعد میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارا تو وہ اکاؤنٹ نہیں تھا۔ میں ابھی چیلنج کرتا ہوں، ابھی ایک ایپ پول بنا لیں اور آپ کو رزلٹ
दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा और आपको नजर आ जाएगा कि लोग किस तरफ खड़े हैं। तो ये चीजें जो हैं बड़ी ऑन रिकॉर्ड हैं, इससे मुकरा नहीं जा सकता। लोग सर्वे के लिए जब जाते हैं, टीमें जाती हैं, तो वो वहां पर इनको पता चल जाता है। इसी वजह से इन्होंने इलेक्शन के अंदर डिले करने के लिए पूरी जितनी इनकी कोशिश हो सकती है इन्होंने की आज तक। सुप्रीम कोर्ट में आज तक सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गई है क्योंकि आइन की बालादस्ती चाहती है। किसी किस्म को कोई भान नहीं है। शैला साहब, आप क्या कहना चाह रही थी? अच्छा, मैं ये कहना चाह रही थी कि बड़े वाज़ेह बात है कि जब हमने रिजल्ट अप्रूव किया था, ये 100 दफा बात हो चुकी है, उस वक्त तक ब्लॉक के रिजल्ट नहीं आए थे। जो शो हुआ था उसके रिजल्ट को अप्रूव किया था। जब ब्लॉक के रिजल्ट आए तो उस पर हम ऑब्जेक्शंस भी नहीं कर सके। आज भी जब MQM मिली नून लीग से, उन्होंने सेंसस पे एतराज किया, तो आप हम पे ये चीज नहीं थोप सकते। हमने जितना रिजल्ट था इनकम्प्लीट, उस पे एतमाद का इजहार किया था, लेकिन रिजल्ट तो ब्लॉक के आए नहीं थे। अब दूसरी बात यह है कि देखिए जी, रो हम नहीं रहे, रो आप लोग रहे। जिला वतन आप नहीं थे, आप इलाज कराने गए थे, आके अपने आप को जिला वतन कह रहे हैं और रो रहे स्टेज पे। तो प्लीज ये रोने का लफ्ज हमारे लिए ना इस्तेमाल करें। दूसरी बात यह है कि हमें आपसे कोई नुकसान नहीं है, हम तो जलसे कर रहे हैं। असल बात जो है वो ये है कि देखिए, ये जो बेल मिली है, चाहे झूठा केस हो सच्चा केस हो, कोर्ट का एक तरीक़ाकार होता है। और बहुत सारे लोग जो हैं वो झूठी केसेस भी भुगत रहे होते हैं, लेकिन कोई बाहर से ये नहीं कह देता कि मेरे झूठे केस से खत्म। उसको उस तरीके में जाना पड़ता है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को अब उनका मुखालिफ भी शहीद कहता है और समझता है कि जुडिशियल मर्डर हुआ, लेकिन रेफरेंस की सुनवाई नहीं होती। और नवाज शरीफ साहब को ये दूसरी दफा हुआ है कि पहले वो मुशर्रफ के दौर में सजा हो गई थी, बगैर अपील के बाहर चले गए, 8 साल बाद आए, अपील भी नहीं की, कोर्ट ने इफ्तिखार चौधरी ने बुलाया और सहूलतकारी हो गई। अभी भी आपकी सहूलतकारी हुई है कि आप मुजरिम थे, लेकिन आपको बेल वो मिली जो मुलजिम को मिलती है। तो ये पूरे पाकिस्तानियों को कराए ना। तो मैं अगर आपसे ये नहीं कह रही हूं कि आपको सहूलत नहीं मिलनी चाहिए, लेकिन कानूनी सहूलत मिलनी चाहिए जो कानून के अकॉर्डिंग है। अगर आपको इस तरह से मिल रही है, अगर आपको इस तरह से सहूलतकारी दी जा रही है, लेकिन शैला साहब, आप सहूलतकारी की जो बात करती हैं उस पर तो अगर हम पीपल्स पार्टी को देखें तो उनको भी माजी में बहुत सारी ऐसे जगहों पर रिलीफ मिला है, प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हुए हैं। आपके भी केसेस हैं जहां पर ऐसे हमें नजर आता है कि जहां पर नैब तरमीम के बाद फायदे हुए हैं। ऐसी कोई बात नहीं हुई है। जब भी हमें अदालत में बुलाया गया, हम आए हैं। जरदारी साहब की तबीयत खराब थी तो कहा जमानत नहीं हो सकती, आए। शर्जील को किस तरह से गिरफ्तार किया गया था ये भी सबको पता है। हमारी अगर सहूलतकारी होती तो हमारे कब्रिस्तान आबाद न होते। तो मैं जो बात करना चाह रही हूँ वो ये करनी चाह रही हूँ कि जब आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कानून के मुखालिफ चीजें मिलने लगे तो ये सहूलतकारी है जो एक आम पाकिस्तान को, एक आम पाकिस्तानी को एक कानून के मुताबिक नहीं हो सकता था। तो आप मुझे उल्टा बता रहे हैं भाई। नवाज शरीफ साहब के रिलीज आप बहुत देर से सहूलतकारी की बातें करिए, जो कि मैंने एहसान साहब से भी पूछा। आप बताएं कि आखिर फिर सहूलतकारी कर कौन रहा है? आपको क्या लगता है कि सहूलतकारी किस तरफ से हो रही है? देखिए, सबसे पहले तो शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम थे, वजीर आजम थे, ये नहीं आए और जिला वतन है फिर भी। लेकिन दूसरे को कह रहे रो रहे, हम तो ये कह रहे हैं कि तमाम पॉलिटिकल, अच्छा आपके कराची आने से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। पहले आप GDA में, पूरे सिंध में आप GDA का हिस्सा है, कराची आके क्या तीर मार लेंगे? पहले MQM खुद तो जुड़ जाए 4 हिस्से जो है उसके। जी ठीक हो गया। तमाम जमातें सहूलतकारी की करती दिखाई देती हैं। सहूलतकारी किस तरफ से हुई और क्या हुई और फिर फॉर्मूलाज क्या है, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। तो जनाब, हम बात कर रहे थे कि इलेक्शन से पहले खूब गहमा गहमी है, कहीं पर लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का शिकवा हो रहा है और कहीं पर सहूलतकारी की बातें हो रखी हैं। राना एहसान साहब, आप क्या कहेंगे? सहूलतकारी पर के इल्जामात लग रहे हैं कि आपको सहूलतकारी दी जा रही, कौन आखिर सहूलतकारी कर रहा है? शहला रजा साहबा बहुत देर से ये कह रही हैं, दावा कर रही हैं कि सहूलतकारी हो रही है। देखें बड़ी सिंपल सी बात है। जिस अदालत ने मियां नवाज शरीफ को बेल दी कि वो लंदन अपने इलाज के लिए जाए,
उसी अदालत ने उनको वापसी पे मौका दिया कि उनको हथकड़ियां नहीं लगेंगी और 3 दिन बाद वो अदालत में अपने आप को खुद सरेंडर कर लेंगे। अब अगर ये बात इतनी नागुजीर है तो मैं पीपल्स पार्टी को नहीं रोकूंगा, वो अपना मंशूर बना दें कि नवाज शरीफ को बेल क्यों मिली और इसके ऊपर वोट लें अवाम से। सिंध से भी लें इस बात पे वोट, पंजाब से भी लें, केपी से भी लें, ये इनका हक है। देखिए हमारा जो फोकस है, एजेंडा है, वो पाकिस्तान की महंगाई है, पाकिस्तान के माशी हालात हैं और हम उस तरफ गामजन हैं और हम समझते हैं कि जो मुख्तलिफ जमातें जो हमारे साथ डायरेक्ट मुकाबले में नहीं हैं और हमारे साथ मिल के काम कर सकती हैं इस मुल्क के एजेंडे के ऊपर कि मुल्क के मसाइल को हमने किस तरीके से हैंडल करना है, हम उनको अभी इलेक्शन से पहले रीच आउट कर रहे हैं और इंश्योर कर रहे हैं कि PMLN की नुमाइंदगी अपने एलाइज के साथ इतनी हो कि हम 2/3 अक्सरियत से हुकूमत बना सकें मुल्क में। और इंशाल्लाह पंजाब में तो PMLN खुद बनाएगी और बलूचिस्तान में भी बनाएगी। वो तो बिल्कुल आप ठीक फरमा रहे हैं, बलूचिस्तान भी गए नवाज शरीफ और अब बात हो रही है सिंध जाने की भी, लेकिन PP ये कहती दिखाई देती है कि आप पंजाब में कमजोर हैं इसलिए छोटी जमातों की तरफ देख रहे हैं और दूसरे सूबों में जा रहे हैं। कितनी सच्चाई है? तो देखिए, एक तरफ वो हमें कह रही है कि हम वजीर आजम बनने जा रहे हैं मियां नवाज शरीफ और सारी झुकाव जो है वो, और दूसरी तरफ हमें कमजोर कह रहे हैं। तो अगर हम कमजोर हैं तो अच्छी बात है, उनको फायदा हो जाएगा, हमें कोई फिक्र नहीं है। देखिए हम छोटी जमातों से या अगर कहीं सीट एडजस्टमेंट कर रहे हैं तो हम वहां कर रहे हैं जहां हमारे पास कैंडिडेट्स मौजूद नहीं है। जहां हमारे पास तगड़े कैंडिडेट्स हैं वहां हम ये चीज जो है वो नहीं इंप्लीमेंट कर रहे। और पंजाब में, मेजॉरिटी पंजाब में ऐसी जरूरत पेश नहीं आ रही कि हम किसी के साथ, जिस तरह से अभी हम देखें कि अगर आप इलेक्टेबल्स पर ज्यादा जोर दे रहे हैं और अपने जो आपके नून लीग के अपने कैंडिडेट हैं अगर उनकी बजाय अगर आप इलेक्टेबल्स को ज्यादा अहमियत देंगे तो आपको लगता नहीं है कि ये उनके साथ ज्यादती होगी? नहीं, हम तो इलेक्टेबल्स को अहमियत दे ही नहीं रहे। हम तो जो हमारे पुराने PMLN के लॉयलिस्ट्स हैं जो खड़े रहे मुश्किल वक्तों में भी, हम तो उन्हीं को सपोर्ट कर रहे हैं। और 95% पंजाब में यही सूरत हाल है। चंद कोई इक्की दुक्की सीटों पे अगर जहां हमारे पास कैंडिडेट उस तरीके से मौजूद नहीं है और वहां हम किसी की सपोर्ट ले लें तो ये मैं इसके ऊपर इसको रद्द नहीं करूंगा। लेकिन पंजाब की अगर हम बात करें तो हम किसी इलेक्टेबल्स की तरफ नहीं जा रहे, कोई ऐसी बात नहीं है। सही। शैला साहबा, इससे पहले हमने देखा कि PP ने भी इत्तेहाद किया था बाप से, और अगर अब नून लीग कर रही है तो क्यों इतने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है, क्यों इस तरह की बातें की जा रही हैं? अच्छा, पहले तो मैं राना साहब को ये कहूँ कि देखिए मेरा मसला नहीं है, कानून ये कहता है कि कन्विक्टेड को प्रोटेक्टेड बेल नहीं मिल सकती। पता नहीं आप इसे पीपल्स पार्टी का मसला क्यों समझ रहे हैं, या कानून जो है वो नून के आगे बेबस है, जहां नून वहां कोई नहीं कानून में मुझे नजीर नहीं मिली। सही। तो पहली बात तो ये है कि मैं नहीं कहती, और कानून का एहतराम होना चाहिए, लेकिन आप लोग नहीं कर सकते, पहले भी हमला हो चुका है। दूसरी बात जो है वो ये है कि कानून तो आप अपनी मर्जी से इस्तेमाल कर सकते हैं, कल किया है आपने। अगर आपको लेवल प्लेइंग फील्ड 3 दफा नहीं मिली तो आपने भी लोगों की प्लेइंग फील्ड भी उजाड़ी और आपने कानून पे भी जोर डाला कि ज्यादा से ज्यादा दबाव दो। युसुफ गिलानी वाले पे भी आपने बाद में माफी मांगी। तो ये बात आपको अच्छी नहीं लग रही कहते हुए कि हमें बुरा लग रहा है। कानून में इसकी इजाजत नहीं है कि किसी कन्विक्टेड की प्रोटेक्टेड बेल लो। बैठे हुए लॉयर साहब कोई और भी कर लें, उनसे पूछ लें। मेरे साथ प्रोग्राम में जो है कामरान मुर्तजा थे और आपके अली गौर बलोच थे, उन्होंने कहा गलत बेल हुई है कामरान बलोच ने JUI के। तो ये ना कहें, हमारा मसला नहीं है, हमारा मसला तो जेल काटना भी नहीं है, वरना 11.5 साल जेल ना काटते हम। अब जो दूसरी आपने बात की जी, हमें इससे क्या मसला हो सकता है कि अगर 5 वो लोटे जिनको मरियम साहिबा कहती थी कि लोटों की जगह वॉशरूम में होती है, वो इनके पास दोबारा मिल गए। हमें इससे क्या मसला है कि अगर बाप ने जब हमसे मिले थे तो कहा था कि ये अपने बाप के कहने पे मिले, तो ये पता होगा इंसाफ को कि उनके बाप ने अब कहा है कि इनसे मिलो। ये हमारा मसला नहीं है। हमसे मिले थे तो वो अपने बाप के कहने पे मिल रहे थे, उनके बाप का पता था उन्हें। तो अब जो उनका बाप है वो उन्हीं के ही कहने पे मिले ना। मैं यही पूछना चाह रही हूँ, आपसे मिल गया बहुत अच्छी बात है, तो आप इलेक्टेबल के साथ बैठे, इससे सियासत बनती और बढ़ती नहीं है, इससे सियासत को नुकसान होगा। हम अवाम में जलसे कर रहे हैं।
صحیح. اچھا شیلا صاحبہ، وہی میرا سوال جو کہ میں نے پروگرام کے شروع میں بھی آپ سے کیا تھا کہ بلاول صاحب کچھ اور بیانیاں بناتے نظر آتے ہیں اور زرداری صاحب یہ کہتے ہیں کہ انہیں الیکشن کمیشن پہ بالکل اعتماد ہے. ایک ہی گھر میں ایک ہی پارٹی میں دو بیانیے کیوں؟ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ الیکشن کمیشن نے کسی ادارے کو کہا ہے کہ مجرم کو پروٹیکٹڈ بیل دے دو. یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ وہ کہے کہ آپ جو ہیں جن کو کل لوٹے سمجھتے تھے انہی سے کیوں مل رہے ہو. یہ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ اسپوک پرسن کہے کہ ہم تو 15 سال کے لیے آئیں گے، 15-20 سال کے لیے. یہ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ آپ لوگوں کو یہ جسٹر دے. یہ بات دیکھ لیں آپ کدھر سے آ رہی ہے. لیکن میرا سوال پھر وہی ہے شیلا صاحبہ کہ یہ دو بیانیے جو پیپلز پارٹی کے الگ الگ سمت میں جا رہے ہیں، کس سمت کو ہم میڈیا والے بھی اور عام عوام بھی درست سمجھیں؟ کیونکہ اگر ہم جلسوں میں دیکھیں تو بلاول بھٹو کچھ اور کہتے دکھائی دیتے ہیں، زرداری صاحب کچھ اور کہتے دکھائی دیتے ہیں. تو کیا ہے، جارحیت یا پھر مفاہمت؟ نہیں ہے، میں یہ کہہ رہی ہوں الیکشن کمیشن جو ہے اس کا کام تو نہیں ہے نا کہ وہ کسی پارٹی کی اس بات سے روکے کہ اس کو یہ والی بیل کیسے ملی. الیکشن کمیشن کا تو یہ کام نہیں ہے کہ وہ بڑے بڑے فضول قسم کے بیانات سے روکے یا اس جسٹس سے روکے، اس اسٹائل سے روکے کہ جی ہمارے معاملات طے ہیں. آپ اس بیل کو چیلنج کیوں نہیں کر رہے؟ الیکشن کمیشن تو اپنا کام کر رہا ہے نا. بیل کو چیلنج بیل میں نہیں کر رہی ہوں. دیکھیے چیلنج جو ہے وہ چیلنج تو ہم نے بھٹو صاحب کی سنے رانا صاحب جذباتی نہ ہو. ہاں جذباتی نہ ہو. چیلنج ایک منٹ رانا صاحب میرے چھوٹے سے بھائی، ہم نے بھٹو صاحب کا ریفرنس بھی داخل کیا ہوا ہے. بالکل ایسا ہی ہے شیلا صاحبہ، لیکن میرے ساتھ اس وقت نعیم صاحب بھی موجود ہیں، مجھے انہیں بھی اس گفتگو میں شامل کریں. نعیم صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی پر بڑی سنگین دفعات بھی لگی ہوئی ہیں اور پی ٹی آئی اس بات سے مشہور ہے کہ ان کے پاس ABC پلان ہوتا ہے. تو اب آپ کو کے پاس کیا پلان ہے؟ کیونکہ اگر پی ٹی آئی کی بات کی جائے تو چیئرمین پی ٹی آئی تو جیل میں ہے. آنے والے عام انتخابات میں کیا وہ باہر ہوں گے، میدان میں ہوں گے، عام انتخابات میں نظر آئیں گے؟ بہت شکریہ. گزارش یہ ہے کہ سائفر کیس کی اگر بات کی جائے تو اس میں ہم سپریم کورٹ جا چکے ہیں، بیل کے حوالے سے اور کویشمنٹ کے حوالے سے ہم نے صدا کی ہے. اگر سائفر کیس کو دیکھا جائے تو دفعات سنگین اس طرح سے بن رہی ہیں کہ باہر سے ہمیں دھمکی ملی اور اس دھمکی کی صورت میں ہمارے اندرونی معاملات میں یہ مداخلت کی گئی اور ہم نے اس کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے اپنے وزیر اعظم کو ہٹا دیا. بات یہ نہیں ہے کہ عمران خان اس منصب پہ ہیں، بات یہ ہے کہ اس عہدے کو ہٹایا گیا، اس عہدے کے اوپر بیٹھے ہوئے شخص کو ہٹایا گیا، اس وزیر اعظم کو ہٹایا گیا. تو یہ کس طرح ایک خوشی والی بات یا ایک FIR درج کر کے اور پریس کانفرنس کی جا رہی ہیں کہ اتنی سزا ہوگی جی، 14 سال ہوگی جی، 25 سال ہوگی جی، سزائے موت ہوگی. دوسری طرف اگر دیکھیں تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے بیل کے درمیان، شاہ محمود قریشی کی بیل تھی، اس کے اندر لکھا ہے کہ اس کی سزا جو ہے سزائے موت ہے یا 25 سال ہے. اور ساتھ یہ بھی لکھ رہے ہیں کہ 4 ہفتوں کے اندر اندر اس ٹرائل کو کنکلوڈ کیا جائے. تو ہمیں تو سمجھ نہیں آتی کہ معاملہ جو ہے وہ بیل کا ہو اور عدالت جو ہے وہ اپنی اس طرح کی جو ہے وہ نیچے عدالتوں کے اوپر وہ جو ہے اثر ڈال رہی ہیں اپنے فیصلے کے اندر، بیل کے فیصلے کے اندر، جب وہاں پر یہ معاملہ ہے ہی نہیں پینڈنگ کہ آپ ٹرائل کو کنکلوڈ کرنے کے حوالے سے کوئی حکم صادر فرمائیں یا یہ بتائیں کہ 248 کے تحت جو ہے وہ وزیر اعظم کو استثنا حاصل ہے صرف آفیشیل ڈیوٹی کے لیے. تو کیا یہ آفیشیل ڈیوٹی نہیں ہے کہ ایک ملک کا وزیر اعظم جو ہے وہ 25 کروڑ عوام کا وزیر اعظم ہے اور وہ ووٹ لے کر جو ہے وزیر اعظم بنا ہے اور باہر سے اگر کوئی مداخلت ہوتی ہے تو اس نے تو اپنی عوام کے پاس جانا ہے، بتانا ہے کہ بھائی یہ مداخلت ہو رہی ہے. اسی طرح ذوالفقار علی بھٹو جو ہے محترم شہید جو ہیں، ان کو بھی اسی طرح سے وہ جو اس وقت کہ آپ باہر سے اسی طرح سے دھمکی ملی تھی. امریکہ نے اس ٹائم بھی کہا تھا کہ آپ ایٹمی جو بم ہیں وہ بالکل بنانا بند کر دیں، ادروائز آپ کو عبرت کا نشان بنا دیا جائے گا. اور پھر انہوں نے بھٹو صاحب نے راجہ بازار کے اندر راولپنڈی میں اسی طرح سے وہ لوگوں کو بتایا تھا کہ یہ اس طرح سے مجھے ہٹانے کے لیے یہ دھمکی دی جا رہی ہے اور یہ سلسلہ اس وقت سے جاری ہے. اور یہی خان صاحب کہتے ہیں کہ حقیقی آزادی کیا ہے کہ ہمارے ملک جو ہے ہم اپنی مرضی سے رہیں، بول سکیں، میڈیا کے اوپر پابندی نہ ہو، عدالتوں کے اوپر پریشر نہ ڈالا جائے، اداروں کو استعمال نہ کیا جائے. تو یہ سلسلہ نہیں بند ہو رہا. دوسری طرف اگر بیل کی بات کی جائے تو سزا یافتہ جو مجرم ہوتا ہے اس کو زندگی میں آج تک بیل جو ہے وہ نہیں ملی. جس طرح سے ان کو بیل ملی ہے
کبھی بھی نہیں ملی. وہ یہاں سے گئے تھے میڈیکل کے اوپر علاج کروانے کے لیے اور انہوں نے آنا تھا, سیدھا جیل میں جانا تھا. سٹیٹس باہر جا کر چینج کیسے ہو جاتا ہے؟ ایک تو آپ آتے نہیں ہیں 4 سال, اور پھر اگر سٹیٹس باہر رہنے پہ چینج ہو جاتا ہے تو وہ سمجھ سے باہر ہے. یہ کبھی ہسٹری میں نہیں ہوا کہ باہر سی سٹیٹس بھی چینج ہو جائے اور بندہ ڈائریکٹلی جو ہے کورٹ کے اندر ہے. یہ تو یوں ہے نا کہاں ہے, کیونکہ عام انتخابات سر پہ ہیں اور نئے جو جتنے بھی ٹکٹس دینے ہیں پی ٹی آئی نے اس کے لیے انٹرویوز ہونے ہیں کینڈیڈیٹ کو کون کرے گا, اس تمام تر عمل کو کس طرح مکمل کیا جائے گا, اسی پر بات کریں گے. یہاں وقت ہے بریک. ویلکم بیک. تو جناب بات ہو رہی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری جو کہ اپنے بیانات میں کہتے ہوئے دکھائی دیے ہیں کہ 2 یا 4 دفعہ جو پہلے وزیر اعظم منتخب ہو چکے ان کی بجائے ایک دفعہ ہمیں موقع دیا جائے تو مایوس نہیں کریں گے. شیلا صاحبہ, ایسی کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ بلاول بھٹو زرداری جب یہ کہتے ہیں کہ پرانے جو بزرگ ہیں جو کہ سیاستدان ہیں ان کو گھر بیٹھنا چاہیے, تو کیوں پھر زرداری صاحب کو انہوں نے نہیں کہا؟ اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں یہ الیکشن ہے اور اس میں ہم یہ سیدھی بات کر رہے ہیں چیئرمین, کیونکہ وہ اس وقت ینگیسٹ پارٹی لیڈر ہے اور وہ لیڈر ہیں کہ جس پارٹی کے چیئرمین کے جنازے جو ہیں وہ گھر بھیجے گئے ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ پاکستان میں کھڑے ہیں اپنے نظریے کے ساتھ اور جو اپنی معاشی پالیسی کی بات کرتے ہوئے یہی بات کر رہے ہیں کہ جس طرح مشرف کے بعد خزانہ خالی تھا اور ہم نے زراعت کی بنیاد پہ معاشی پالیسی بنائی اور ریکارڈ زرعی ایکسپورٹ ہوئی, تو اس وقت وہ یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ جناب آئی ایم ایف کا دور ہے, آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جو سرمایہ کاری کر رہا ہے اس سے حساب نہ لیا جائے جیسے میاں صاحب نے 91 میں کیا تھا, جبکہ میاں صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ جو ملک میں سرمایہ کاری لا رہا ہے اس سے بات نہ ہو. اسی طرح ہم یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ جی آپ کے اتنے کاروبار ہیں اور آپ نے پنجاب میں کتنے لوگوں کو نوکری دی, کیا پرسنٹیج رکھی تنخواہ کی؟ تو ہم اپنے ایک پروگرام کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نیا دور ہے. صحیح, نئے دور کی بالکل آپ باتیں کریں اور بلاول بھی نوجوانوں کی اس میں نوجوانوں کی ایک منٹ اس میں نوجوانوں کی تعداد زیادہ ہے تو ہمیں نوجوان قیادت چاہیے. زرداری صاحب پی ایم شپ کے کینڈیڈیٹ نہیں ہیں, وہ فالو تو کیا جا سکتا ہے کہ وہ پارٹی لیڈرشپ کو فالو کریں لیکن وہ خود کینڈیڈیٹ نہیں ہے. تو ہم کینڈیڈیٹ جو پی ایم شپ کا ہے اس کے لیے یہ بات کر رہے ہیں کہ نوجوان جو ہیں وہ آئیں اور ایک نوجوان کو موقع دیں. تو ہم مانگ رہے ہیں نا, ہم مانگنے پہ یقین رکھتے ہیں ووٹ کو, کیونکہ ایک منٹ, کیونکہ یہ ذوالفقار علی بھٹو نے طاقت دیا ہے پاکستان کے عوام کو کہ ان سے ووٹ مانگا جائے. آپ فرما رہی ہیں, لیکن میرا سوال یہی ہے جیسا کہ آپ نے کہا کہ جنگ قیادت, بلاول اگر آپ کہتی ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ انہیں پی ایم بنا دیا جائے, تو اگر پی پی کی حکومت آتی تو کیا زرداری صاحب صدر نہیں بننا چاہیں گے؟ دیکھیے وزیر اعظم ملک چلاتا ہے, صدر کی سیریمونیل حیثیت ہوتی ہے اور ان کا کام پارٹی پالیسی نہیں دینا ہوتا. ہم واحد پارٹی ہیں جو روز جلسہ کر کے اس وقت عوام سے بات کر رہے ہیں. لیکن شیلا صاحبہ یہ تو دوری پالیسی ہوئی نا کہ آپ اگر اپنی جماعت کے بارے میں سوچتی ہیں تو آپ اس طرح سے, لیکن اگر آپ کی جماعت دوسرے سیاستدانوں کے بارے میں سوچتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ بزرگ سیاستدانوں کو گھر بیٹھنا چاہیے. نہیں, ہمارے قائم علی شاہ صاحب کو نشانہ بنایا جاتا تھا. ہم لیڈرشپ لیڈ جو اس وقت کرے وزیر اعظم, وہ ینگ ہو, یوتھ ہو, نئے آئیڈیاز کے ساتھ آئے. یہی نہیں کہ پھر وہی 91 کے انڈسٹریز میں جو سرمایہ کاری کر دو پوچھو نہیں ہے, وہ یہ نہ کرے. تو اس میں کیا غلط بات ہے؟ صحیح. رانا احسان صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. نون لیگ ہمیشہ سے یہ کہتی ہے کہ مضبوط جماعت ہے, لیکن اب انہیں اتحاد کی ضرورت کیوں پڑ رہی ہے, ایسا کیا ہے؟ دیکھیں, میں سب سے پہلے تو بیل کے اوپر ایک کامنٹ کر دوں. ان کو بڑا شوق ہے ساروں کو کہ یہ کہنا کہ میاں نواز شریف سزا یافتہ مجرم ہے. دیکھیں, پی ٹی آئی کے دور میں وہ بیل پہ ہی باہر اپنا علاج کرانے گئے تھے, تو سزا یافتہ مجرم کی جب یہ بات کرتے ہیں اس کو بیل پی ٹی آئی کے دور میں ملی تھی اور اس وقت کی حکومت نے ان کو سپورٹ کیا, اور وہی بیل ایکسٹینڈ ہو گئی 3 دنوں کے لیے. تو اگر وہ ایکسٹینڈ ہو گئی, اور یہ ان کا لیگل اوپینین ضرور ہو سکتا ہے کہ وہ غلط ہے, ٹھیک ہے,
दूसरी साइड का भी लीगल ओपिनियन है कि वो ये मुमकिन है, लेकिन अगर इनको फिर भी तकलीफ है, इनको लगता है कानून वायलेट हुआ है, लेकिन राणा साहब एक्सटेंड नहीं हुई थी बेल। यहाँ मासूम के साथ मैं आपको ये याद कराना चाहूंगी थी, वो मेडिकल के लिए गई थी, वो मेडिकल के लिए हुई थी। यहाँ पर 3 दिन की कैसे एक्सटेंड हो सकती है? बात तो कर लेते हैं यार, आप अपनी बारी में बोलिएगा। मैं ये कह रहा हूं कि अगर फिर भी इनको तकलीफ है तो ये किसी कोर्ट में जाके उस बेल के खिलाफ पिटीशन दायर कर लें। यहाँ जुबानी कलामी तकलीफ ना करें, तकलीफ ये कोई लफ्ज अच्छा नहीं है, कर लें। तकलीफ की बात नहीं है, कानूनी बात करें। तकलीफ की क्या बात है? मैं कानूनी बात कर रहा हूँ। कानूनी बात कर रहे थे। अगर आपको लगता है बेल गलत मिली है, कोर्ट से गलत, जी राणा साहब बोले आप बोले। अगर आपको लगता है कि बेल गलत मिली, कोर्ट को तो आपने मैनेज कर लिया है ना, कोर्ट तो मैनेज कर लिया है, नीचे हो हाई कोर्ट हो जिधर हो, आपको राणा साहब को उनकी बात को कमेंट करने रही है ना। जी जी। अब दूसरा जो आपका सवाल है कि हमें क्यों जरूरत पड़ी कि हम जो है वो अलायंसेस करें, तो हम बिल्कुल ये समझते हैं कि इस मुल्क के अंदर कंसेंसस होना चाहिए है। इस मुल्क के जो प्रॉब्लम्स हैं, जो नेशनल एजेंडाज हैं, उसके ऊपर आपको एक दूसरी जमातों की सपोर्ट की जरूरत है। तो इसी बुनियाद पे जो हमें लगता है कि हमारे साथ बेहतर तरीके से चल सकते हैं और जहां हम डायरेक्ट वजारत उज़्मा के मुकाबले में नहीं है, उन जमातों से हम अलायंस कर रहे हैं और वो अलायंस मुल्की मफाद में हो रहा है। राणा साहब, जब जमातें इत्तेहाद करती हैं तो वो अपने सामने ये रखती हैं मुतालबात कि उनको फलां सीट एडजस्टमेंट की बात होती है, तो क्या किसी इत्तेहादी जमात से कोई वज़ीर आज़म भी हो सकता है? देखिए, वजीर आजम तो जो मेजॉरिटी नंबर लेता है उसी जमात से होता है जिसकी मेजॉरिटी होती है। तो जो मेजॉरिटी लेगा उसी को, लेकिन डेफिनेटली उसको हुकूमत में फिर शेयर मिलता है। अगर वो इत्तेहादी है, इलेक्शन आपने एक पेज पे आके लड़ा है, एक कंसेंसस से लड़ा है, एक नेशनल एजेंडा पे आप मुत्तफिक हुए, तो फिर आप उसी प्रपोर्शन के साथ, ये चीजें तो देखें नेगोशिएशन होती है कि एक दूसरे के साथ आप जो है वो क्या किस तरह मुआहदा करते हैं या किस तरह आप इकट्ठे चलते हैं, लेकिन ये सीट एडजस्टमेंट वही होती है जहां दोनों को कोई बेनिफिट हो रहा हो, म्यूचुअली बेनिफिशियल हो, कि कहीं आपका कैंडिडेट वीक है या आपका एरिया वीक है तो वहां आप दूसरे को सपोर्ट कर देते हैं कि आपकी सपोर्ट के साथ वो और स्ट्रांग हो जाएगा। तो ये चीजें तो वेरी करती हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल आप ठीक करें। नहीं, आपका टेक मैं इस पर लूंगी, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। तो जनाब, इस आम इंतखाबात से पहले पीपी और नून लीग तो एक दूसरे के खिलाफ महाजरा इकट्ठी दिखाई देती हैं, लेकिन पीटीआई जो है वो भी कहीं पीछे नहीं है। कुछ पिछले दिनों परवेज इलाही की जानिब से कहा गया है कि उनके साथ वाली जो सेल है वहां पर चेयरमैन पीटीआई और वहां पर मेल मुलाकातें जारी हैं। तो नईम साहब, किन से मेल मुलाकातें हो रही हैं? क्या कोई डील हो रही है? देखें, मैंने ये सवाल खान साहब से पूछा था जेल के अंदर कि इस तरह की अफवाहें जो हैं वो चल रही हैं कि आपने कोई डील की है, कोई बात कोई इस तरह से, या कोई डील यानी कि कर रहे हैं, या कोई इस तरह की कोई आपसे लोग मिल रहे हैं। तो उसके ऊपर बड़ा खान साहब ने दो टोक मौक़िफ़ दिया। देखें, उन्होंने कहा जी कि डील वो करते हैं जिनके इंटरेस्ट जो हैं वो हों, जिन्होंने पैसा लूटना हो, जिनके अकाउंट्स हों, जिनकी जायदादें हों बाहर, जिनको डर हो कि मेरी जायदादें मैंने बड़ा मुश्किल से पैसा बनाया है, तो वो कहें कि जी अब मैं गवा नहीं सकता, तो वो कहें कि जी मैं डील करता हूं और मुझे माफ़ी दे दें। उन्होंने कहा जी मेरा तो है ही कुछ नहीं बाहर, ना मैंने बाहर जाना है, ना कोई डील की बात है। मैं तो एक मेरा मकसद है, और मैं सियासत में पैसों के लिए तो आया नहीं था, और मैं आया था कि इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ, हकीकी आज़ादी, आइन की बालादस्ती, जमहूरियत की मजबूती के लिए ये मैंने फाइट की थी। कि मैंने ये कहा था, सोचा था मैंने कि एक वाहिद सियासी तरीका है जिससे इस मुल्क के सियासत ज्वाइन करके और मैं इस मुल्क में जो है वो बेहतरी ला सकता हूँ। क्योंकि देखते थे कि इंटरनेशनली जब हम ट्रैवल करते थे तो पाकिस्तान का मोराल या पाकिस्तान के हवाले से ओवरऑल पूरी दुनिया में जो तसर था या जो सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर थी, गरीब के लिए अलग कानून, अमीर के लिए अलग कानून, तो इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए कि रूल ऑफ लॉ हो, तो मैंने ये स्ट्रगल की। तो मैं क्यों डील करूँगा? कोई इस तरह की उन्होंने डील के हवाले से तमाम खबरों की तरदीद की और हमेशा उन्होंने यही बात की, और ये उनकी फैमिली की तरफ से भी बाकायदा तौर पर ये बात एंडोर्स की गई उनके जरिए, उनके। नईम साहब, आजकल इत्तेहाद की काफी हवा चल रही है, तो क्या आपका पीपल्स पार्टी से कोई इत्तेहाद हो सकता है?
دیکھیں اتحاد کی بات جو ہے وہ تو اب خان صاحب خود ڈیسائیڈ کریں گے یا پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی، لیکن ابھی تک میرے نوٹس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی انہوں نے اتحاد کی بات کی ہو۔ ہاں ضرور بات چیت اس حوالے سے ضرور ہوئی ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن جو ہے ملک کے اندر ہونے چاہیے، وہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتے ہوئے کیسے نظر نہیں آ رہے کہ عمر ایوب صاحب پی ٹی آئی نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے، لیکن اگر ہم کیسز کی بات کریں، اگر نااہلی ہوتی ہے چیئرمین پی ٹی آئی کی تو آنے والے دنوں میں پھر پی ٹی آئی کی سٹینڈنگ کیا ہوگی؟ کیونکہ لوگ تو بہت جلدی پی ٹی آئی کو چھوڑتے جا رہے ہیں، دوسری جماعتوں میں جا رہے ہیں، تو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ تو دن بدن کم ہوتے جا رہے ہیں۔ دیکھیں لوگ چھوڑنے کی اگر بات کی جائے تو لوگ اغوا کر کے ان سے زبردستی جو ہے وہ پارٹی جوائن کروائی جا رہی ہے یا ان سے بیان لیے جا رہے ہیں، اور اگر لوگوں کی بات کی جائے، عام پبلک کی بات کی جائے تو وہ عمران خان کے ساتھ لوگوں کی ہمدردیاں مزید بڑھ رہی ہیں، مزید لوگوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، اور اسی کا ڈر ان کو ہے، اور اسی وجہ سے یہ دھاندلی کی طرف جو ہے سارا پلان بنا کر لے جاتے ہیں کہ ان کو اس کے اوپر مسلط کیا جائے۔ ایسی کوئی حقیقت گراؤنڈ کے اوپر ایسی چیز نہیں ہے کہ جو عمران خان صاحب کو جی بالکل ایسا ہے۔ شعلہ صاحبہ آپ کیا کر سکتے ہیں؟ پی پی اتحاد کر سکتی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ؟ ایسا کچھ ہونے والا ہے آنے والے دنوں میں؟ اچھا پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ دیکھیں یہ سب کو معلوم ہے کہ پی ٹی آئی کیسے آئی، تھرڈ آپشن کے طور پہ لایا گیا تھا، خود ظہیر الاسلام صاحب کا سوشل میڈیا پہ سارا بیان موجود ہے، کس طرح سے کیا کر کے ان کو بھی یہی شوق تھا کہ ان کے سارے مخالف تباہ ہو جائیں تو پھر یہ شہزادے بنے اور پھر انتقام لیتے نہیں۔ سب کو معلوم ہے کہاں انہوں نے پہنچایا پاکستان کو اور کیا ہوا، تو یہ تو ایک آئیڈیل جو ایک نیریٹو ہے وہ اس وقت نہیں بکا، اب بھی نہیں بکے گا۔ اب جہاں تک بات ہے اس کی کہ ہم نے الیکشن سے پہلے کبھی نہیں اتحاد کیا، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم خود پروگرام لڑیں کا گے۔ وقت ختم، بہت شکریہ آپ کا بھی، نعیم صاحب آپ کا بھی، ران احسان صاحب آپ سے بھی جانا بہت شکریہ آپ کا۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔